अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ ये प्रोग्राम हमें दूसरी दफ़ा करना पड़ रहा है। पहले प्रोग्राम अपलोड किया तो वहाँ पे ऑडियो का इशू आ गया, कमेंट्स में लोगों ने लिखा, मैं उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ, कोई टेक्निकल मसला बन गया था। आज एक वीडियो मुझे देखने को मिली, यूरोप के एक मुल्क से थी और वो साहब बता रहे थे कि मैं अरसा दराज से यहाँ पे हूँ और मेरे पास पाकिस्तानी नेशनलिटी है। हुआ ये कि मैंने अपना नया पासवर्ड बनवाने के लिए जो एप्लीकेशन थी वो देने की कोशिश की, तो पता चला कि मेरा आईडी कार्ड और पासवर्ड ब्लॉक कर दिया गया। और फिर वो बता रहे थे कि मैं रह तो इस मुल्क में बड़े अरसे से रहा हूँ, यूरोप का एक मुल्क है, मगर नेशनलिटी मैंने नहीं ली क्योंकि मुझे ये बुखार था कि मैं मुहिब्बे वतन हूँ। मैंने दौलत भी भेजी पाकिस्तान, बहुत कुछ है वो बता रहे थे। खैर, पहली चीज़ तो ये है कि मुहिब्बे वतन का बुखार जिन लोगों को है उन्हें फिर पाकिस्तान में रहना चाहिए। और अगर आप यूरोप में आ चुके हैं, फ़र्ज़ करें जर्मनी की बात कर लेते हैं या किसी भी मुल्क की, तो वहाँ की नेशनलिटी लेनी चाहिए यूरोप की। इंग्लैंड में तो डबल नेशनलिटी रख सकते हैं हम, लेकिन जर्मनी वगैरह में अभी कानून कोई आ चुका है या आने वाला है, इसके बारे में भी पता कर लेंगे। लेकिन पाकिस्तानी जो नेशनल हैं वहाँ पे लोग रहते, अगर वो उम्र 65 साल से ज़्यादा हो चुकी है तो वो ज़ुबान का, लैंग्वेज का कोर्स नहीं करना पड़ता और जाके जर्मन पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप कोई बेनिफिट भी ले रहे हैं, फिर भी उम्र के हिसाब से वो आपको नेशनलिटी दे देते हैं जर्मन। इसी तरह यूरोप के दूसरे मालिक हैं, वहाँ की भी इंफॉर्मेशन लें। और ये मैं बता दूँ कि जो लोग ये कहते हैं कि हमने जानबूझकर पासवर्ड नहीं लिया, होंगे वैसे, मैं ये नहीं कहता, मगर अक्सर का मसला यही था कि उनको जर्मन ज़ुबान नहीं आती थी। जब मैं वहाँ पे लोगों से मिलता था तो यही मेरे इल्म में है, मेरे साथ भी कुछ लोग आए हुए थे, 40-40 साल हो गए, पाकिस्तानी पासपोर्ट लेके बैठे हुए थे और वो बता रहे थे कि बच्चों के पास है पासपोर्ट, बेगम के पास है, मैंने जानबूझ के नहीं लिया, लेकिन मुझे पता होता था कि ये कौन छोड़ता है। वही वाली बात है कि अंगूर खट्टे हैं। इसलिए जहाँ-जहाँ भी आप लोग हैं, यूरोपियन पासपोर्ट लें। अगर अमेरिका में अमेरिका का लें, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया का लें, जिस मुल्क में भी हैं, यूरोप में तो यूरोप का लें। अब आते हैं जो असल मकसद है, जिन लोगों ने ये पासवर्ड ब्लॉक किए, वजह ये बताई गई कि हमने रजीम चेंज में सोशल मीडिया पे कोई प्रोग्राम किए थे, जिसकी वजह से हमारे पासवर्ड ब्लॉक किए गए, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए गए। पहली चीज़ तो ये है कि बड़े अदब के साथ उन अदारों से मैं दरख्वास्त करूँगा कि फौरी तौर पर इनके पासवर्ड जो भी ब्लॉक किए उन्हें खोला जाए। ये पाकिस्तानी शहरी हैं और आप बगैर अदालत में, पहले इनको अदालत में लेके जाएँ, वहाँ पे केस करें इनके ऊपर पाकिस्तान की किसी अदालत में, और उसके बाद आप इनके पासपोर्ट ब्लॉक कर सकते हैं। हर वो काम जो इस वक़्त पाकिस्तान में चल रहा है, ठीक है, कानूनी नहीं है, मगर आप अपने शहरियों को जो दूसरे मुल्कों में भी हैं, इस वजह से परेशान ना करें कि वो एक जमहूरियत का नारा लगाते हैं और आपको वो बताते हैं कि आप में ये कमज़ोरियाँ हैं। और ये भी है कि हर बंदे की अपनी सोच है, अपनी पार्टी है, लेकिन इससे किसी की नेशनलिटी मुतासर नहीं होनी चाहिए, ना कभी होती है, ना हमने कभी सुना है। पहली दफ़ा ये मेरा ख़्याल है 75 साल में जो काम हुआ है, ये हो रहा है। और बड़े ही दुःख और अफ़सोस का ये मकाम है कि एक तरफ हमें पाकिस्तान की इज़्ज़त प्यारी है, दूसरी तरफ हम कहते हैं कि ऐसे काम करें। अब ये लोग जब होम ऑफिस जाएँगे, जब वहाँ पे इंसानी हकूक़ की जो तंज़ीमें हैं, उनसे राब्ता कायम करेंगे, यूरोपियन यूनियन में से राब्ता करेंगे, अमेरिका के पार्लियामेंट में जाएँगे, कनाडा के पार्लियामेंट में जाएँगे, ऑस्ट्रेलिया के, और ऐसी तंज़ीमों से भी राब्ता कायम करेंगे जहाँ मज़लूम की आवाज़ सुनी जाती। तो आप क्या समझते हैं कि उससे पाकिस्तान की कोई इज़्ज़त होगी? मेरा नहीं ख़्याल कि इस तरह पाकिस्तान की कोई इज़्ज़त बने, और भी मसाइल पैदा होंगे, क्योंकि ये इंसानी हकूक़ में भी आ जाता है। आप किसी की नेशनलिटी जब तक वो दरख्वास्त ना दें,
آپ ختم نہیں کر سکتے. وہ لوگ وہاں پہ پاکستان میں پیدا ہوئے, ان کے پاس پاکستانی نیشنلٹی ہے, پاکستانی آئی ڈی کارڈ ہے. ہاں, اب آپ کو اہمیت پتہ چلی ہوگی جن لوگوں نے کہا کہ جان بوجھ کے نہیں ہم نے لیے پاکستانی پاسپورٹ. اب پتہ چلا ہوگا کہ اگر یورپین پاسپورٹ ہو تو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا. آپ یورپ میں رہ رہے ہیں, آپ کو پاکستان کے جو بھی قوانین ہیں وہ صرف پاکستان میں. ہاں, ایک وجہ ہے کہ اگر آپ پاکستان جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو گرفتار کر لیں تو وہ جرم پاکستان میں ہوا ہی نہیں. پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری یہ ہے کہ فوری طور پر اپنی ایمبیسی سے رابطہ قائم کرے, جس ملک کا بھی آپ کے پاس پاسپورٹ ہے, جس ملک کی بھی نیشنلٹی ہے. ابھی آپ کے سامنے کہ ختیجہ شاہ کا جو کیس ہے اس میں امریکن کونسلٹ نے مداخلت جب کی ہے تو اب ان کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں اور وہ مکمل طور پر پوری مدد کر رہے ہیں وہاں پہ. تو اس لیے جن لوگوں کے پاس بھی غیر ملکی نیشنلٹی ہے فوری طور پر امبیسی سے رابطہ قائم کریں, اور ان کو بتایا پہلے سے ہی کہ پاکستان میں انسانی حقوق کا خیال نہیں رکھا جا رہا. ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف نے کہا کہ یہ بدنام کرنے کا ایک نیا طریقہ ڈھونڈا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہو سکتا ہے ہمارے جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے ان تک مکمل رپورٹ نہ ملتی ہو یا پہنچتی نہ ہو. ہمارے پاس ایسی ویڈیو آئی ہیں آج بھی جہاں پہ صاف پتہ چل رہا ہے خواتین پہ تشدد اور ان کے کپڑے اتارے ہوئے, مردوں پہ تشدد, ان کو بیلٹوں کے ساتھ مارا جا رہا ہے. اور یہ جو لوگ بھی کر رہے ہیں یہ مکمل رپورٹ اوپر بھی یا دے نہیں رہے. ہمارے جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے یا کور کمانڈر جس طرح انہوں نے بتایا کہ ہمارے علم میں نہیں ہے, ہو سکتا ہے ان کو بھی ویڈیو بھیجتے ہوں, لیکن اس پہ فوری طور پر ایکشن ہونا چاہیے جو بھی لوگ ہیں. اب ایک طرف تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں انسانی حقوق کا کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں, دوسری طرف ہم لوگوں کے پاکستانی نیشنل جو ہیں ان کے پاسپورٹ بلاک کر رہے ہیں, شناختی کارڈ بلاک کر رہے ہیں. تو آج سوشل میڈیا کا دور ہے, ایک منٹ میں خبر کہیں کی کہیں پہنچ جاتی. اب یہ جو صاحب ٹک ٹاک پہ آ کے بتا رہے تھے پوری دنیا نے دیکھ لیا. ہو سکتا ہے انہوں نے کوشش بھی کی ہو اور مختلف اداروں سے رابطہ بھی کیا ہو. ایک چیز کا اور اضافہ کر لیں, جس ملک میں بھی آپ ہیں ان کو اگر آپ یہ ثبوت دے دیتے ہیں کہ آپ کا پاسپورٹ بلاک کر دیا گیا تو آپ کو ٹریول ڈاکومنٹس جاری کر دیتے ہیں, کہیں آپ نے سفر کرنا ہو تو کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ یہ بھی آپ کے علم میں لا دیتا ہوں کہ ابھی فی الحال پاکستان سفر کرنے سے ذرا احتیاط کریں. پاکستان سے تو لوگ ویسے ہی باہر نکل رہے ہیں, آپ دیکھ نہیں رہے, روز راستے میں مر جاتے ہیں, کسی کے ایجنٹ پیسے لے کے نکل جاتا ہے, کسی کو کوئی مسئلہ ہے, کسی کو کوئی مسئلہ ہے. تو اتنی جلدی نہ کریں, آرام سے. جن ممالک میں اگر سکون کی زندگی نصیب ہوئی ہے تو میرا خیال ہے اس سے فائدہ اٹھا لے. یہ ضروری نہیں کہ سب تکلیفیں آپ نے اپنے سر پہ ڈالنی. وہاں پہ بھی کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں کہ آپ کی کمی بڑی شدت سے محسوس کی جا رہی ہے, یا آپ کے بغیر پاکستان چل نہیں رہا, یا وہاں پہ آپ کے جانے سے کوئی دودھ اور شہد کی نہریں بہنی شروع ہو جائیں گی. الٹا آپ کسی اور مصیبت میں وہاں جا کے کسی اور چکر میں پڑ سکتے ہیں. پچھلے دنوں کوئی امریکن نیشنل خاتون گئی تھی, وہ بھی امریکن کونسلٹ وہاں اس کی کیس کی پیروی کر رہا, اسے بھی ایئرپورٹ سے اٹھایا گیا. پی ٹی آئی سے بس تعلق ہونا چاہیے. تو آج کل یہی بہانہ ایک ملا ہوا ہے وہاں پہ. جو لوگ آ کے بتا رہے ہیں ہمارے بڑے وہاں کے پاکستان کے ساتھ اچھا جا رہا ہے, شاید وہ یا تو میرا خیال ہے کہ کسی غلط فہمی میں ہے یا انہیں غلط رپورٹ دی جا رہی. میں قصوروار کسی کو نہیں کہتا, مگر جو تصویریں آ رہی ہے اگر وہ دیکھ لیں تو آپ ایسے کانپ جائیں کہ ہو کیا رہا ہے. پچھلے دنوں ایک تصویر چل رہی تھی, ایک بندہ ہینٹر کے ساتھ کسی کو باندھ کے مار رہا تھا, اس کو بھی گرفتار کیا گیا, اور یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے گرفتار کیا گیا. اب اگر آپ کو یہ پتہ چل سکتا ہے پولیس کو کہ سوشل میڈیا کے ذریعے یہ جناب بندے پہ تشدد ہوا ہے اور ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے, تو جو سرکاری لوگ مار رہے ہیں وہ ویڈیو جب اپلوڈ ہوتی ہے تو وہاں پہ آپ کو بھی میرا خیال پتہ چل جانا چاہیے. یہ کوئی میرا خیال سمجھانے کی بات نہیں ہے جو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. جناب ایک تو یہ بات ہوگی. دوسرا, میں اپنی ایمبیسی جو بھی ہے ان کو بھی ظاہر ہے پیچھے سے آرڈر آئے ہوں گے
جہاں سے انہوں نے پاسپورٹ بلاک کی ہے، انہیں بھی کہوں گا کہ فوری طور پر پاکستان میں رابطہ قائم کریں، اس ایشو کو سیریس لیں۔ لوگ مشکل میں ہیں، کسی کا کوئی فوت ہو جاتا ہے، کسی کو کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، کسی کی میت جانی ہوتی ہے، تو ایسے کام نہ کریں کہ انسانیت بھی شرما جائے۔ تو جناب پروگرام تو یہ کافی لمبا تھا، لیکن شارٹ ٹائم میں کیونکہ آواز کی پرابلم ہو گئی تھی، تو ابھی تک آپ کو میں صرف یہی بتا دیتا ہوں کہ پاکستان سفر کرنے سے احتیاط کریں، اور جہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں سکون سے بیٹھے رہیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔